السلام علیکم. آج ہم اٹلی کے شہر بولونیا کے سٹی سینٹر میں ہیں. آج ہم آپ کو سٹی سینٹر کا وزٹ کرواؤں گا انشاءاللہ. یہ دیکھیں, یہ ہمارا سٹی سینٹر ہے, بہت خوبصورت ہے. ویسے یہاں تک ٹریفک ہوتی ہے سیٹرڈے سنڈے کو صرف, اور یہاں سے وہ ٹریفک بالکل بند کر دیتے ہیں. یہاں سے ہمارا سٹی سینٹر کا سٹارٹ ہو جاتا ہے. اور یہاں سے سارے جو برانڈس ہیں اچھے اچھے یہاں سے سٹارٹ ہو جاتے ہیں سارے. یہ دیکھیں ابھی آپ, ہم سٹی سینٹر کی طرف جا رہے ہیں. یہاں سے وہ روڈ بند کر دیتے ہیں, یہاں سے سٹارٹ ہو جاتا ہے. تھوڑا سا آپ کو زوم کر کے بھی دکھا دیتا ہوں. ایک برانڈ تیرا نووا سیل لگی ہوئی ہے, دیکھ سکتے ہیں. آج موسم بھی بڑا اچھا ہے, دیکھ سکتے ہیں بڑی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے.